अलीज़ा सिकंदर और उमर जहांगीर की मोहब्बत की लाजवाल दास्तान और जाने जहां में खुशामदीद। उमेरा अहमद का नॉवल अमर बेल बाब नंबर 14। कमरे के कोने में वही प्लांट पड़ा हुआ था जिसकी एक शाख उसने चंद दिन पहले ही काट दी थी, मगर हैरानी उसे प्लांट को देखकर नहीं हुई थी, बल्कि रबड़ प्लांट की उस कटी जाने वाली शाख को देखकर हुई थी जो उसने जानबूझकर काट दी थी। और उस वक्त वो शाख उस गमले में ही लगी हुई थी। अब तक शाख तो मुरझा चुकी थी, मगर उसे गमले से निकालकर फेंका नहीं गया था और अलीज़ा की शर्मिंदगी में एकदम ही ढेरों इजाफा हो गया था। चंद लम्हे दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखे वो उस शाख को देखती रही और फिर उसने उमर की तरफ देखा, लेकिन वो उसकी तरफ मतवज्जा नहीं था। वो तो बस अपने बैग से चीजें निकाल रहा था और अलीज़ा का मलाल कुछ और भी बढ़ गया था। और फिर वो ये सोचने लगी कि पता नहीं उमर को इस पौधे से कितनी मोहब्बत थी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। उसने एक बार फिर शाख को देखते हुए सोचा और इसी लम्हे उमर उसकी तरफ मतवज्जा हुआ और उसकी नजरों का ताकुब करते हुए उसकी नजर भी कमरे के कोने तक गई और अलीज़ा को प्लांट पर नजरें जमाए देखकर वो सब कुछ समझ गया। और फिर वो कहने लगा, मुझे अपनी हर चीज से खास किस्म की मोहब्बत होती है, इसलिए मैं उन्हें हमेशा अपने पास रखना चाहता हूं। और इसे भी मैंने इसलिए वहां लगाया था। अलीज़ा उसकी आवाज पर चौंकी थी, वो उसी से मुखातिब था। मगर ये तो खुश्क हो रही है ना? हाँ, जब पूरी तरह खुश्क हो जाएगी तब फेंक दूंगा। उसने बड़े ही नॉर्मल अंदाज में अलीज़ा से कहा था और वो एक बार फिर अपने काम में मसरूफ हो गया था। अलीज़ा उलझन भरी नजरों से कुछ देर तो उसे देखती रही और फिर कमरे से बाहर निकल आई। उमर के वापस आ जाने से नानो का रवैया यकदम बिल्कुल ठीक हो गया था और इस पर अलीज़ा ने खुदा का शुक्र अदा किया था। अब उमर के भी पेपर्स शुरू हो चुके थे और उन दोनों का आमना सामना बहुत ही कम होता था और खुद अलीज़ा भी कॉलेज जाना शुरू कर चुकी थी और अपने सेमेस्टर की तैयारी में मसरूफ थी। एक रात 2 बजे के करीब उमर सोने की तैयारी में मसरूफ था तो उसे प्यास लगी और उसने रेफ्रिजरेटर में पड़ी हुई बोतल को देखा तो वो खाली थी। और वो फिर पानी पीने के लिए जब किचन की तरफ आया तो लाउंज से गुजरते हुए वो ठिठक कर रुक गया। लाउंज में हल्की रोशनी का बल्ब ऑन था और उसकी रोशनी में उसने किसी को लाउंज का दरवाजा खोलते हुए भी देखा था, लेकिन उसे पहचानने में देर नहीं लगी थी क्योंकि वो अलीज़ा थी। उसे हैरानी हुई और वो सोचने लगा कि रात के इस वक्त लाउंज के दरवाजे पे ये क्या कर रही है। उसने आगे बढ़कर लाइट ऑन कर दी। उसका ख्याल था कि अलीज़ा वापस पलटकर देखेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वापस पलटे बगैर वो दरवाजा खोलकर लाउंज से निकल गई। अलीज़ा, अलीज़ा! उमर ने कुछ हैरान होकर उसे आवाज दी, लेकिन वो मुतवज्जा ही नहीं थी। उमर कुछ हैरान होकर खुद भी उसके पीछे लाउंज का दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया था और अलीज़ा आहिस्ता आहिस्ता मेन गेट की तरफ जा रही थी। उमर ने एक बार फिर उसे आवाज दी, लेकिन वो मुतवज्जा नहीं हुई थी। अलीज़ा, अलीज़ा मेरी बात सुनो। अब उमर कुछ और हैरान हुआ था, लेकिन वो अब भी गेट की तरफ चलती हुई जा रही थी और वो कुछ परेशानी के आलम में उसके पीछे चला गया। वो अब गेट के पास पहुंच चुकी थी और गेट पर मौजूद चौकीदार कुर्सी से उठकर उसके पास आया और उससे कुछ कह रहा था, मगर वो गेट की तरफ बढ़ गई और अब गेट खोलने की वो कोशिश कर रही थी। उमर तेज कदमों के साथ गेट की तरफ बढ़ आया और चौकीदार भी अब कुछ परेशान था। ये क्या हुआ ऐसे? जनाब, ये अलीज़ा बीबी गेट खोलने के लिए कह रही हैं। चौकीदार ने उमर के आते ही उससे कहा और उमर उससे कुछ कहे बगैर अलीज़ा की तरफ बढ़ गया। वो गेट पर लगे हुए ताले के साथ उलझी हुई थी। अलीज़ा, क्या बात है? कहाँ जाना चाहती हो तुम?
اس نے علیزے سے پوچھا۔ گیٹ نہیں کھل رہا، باہر جانا ہے۔ وہ اب بھی گیٹ کھولنے کی کوشش میں مصروف تھی۔ ہاں یہی تو پوچھ رہا ہوں کہ کہاں جانا ہے؟ پاپا کے پاس جانا ہے۔ علیزے، عمر ساکت رہ گیا۔ گیٹ کھول دو چوکیدار، گیٹ کھول دو۔ وہ اب بھی اسی طرح کہی جا رہی تھی اور عمر نے اس کے چہرے کو بغور دیکھا۔ چند لمحے تک تو وہ کچھ بول ہی نہیں سکا اور خاموشی کے ان چند سیکنڈز میں جیسے اسے ہر چیز سمجھ میں آنے لگی تھی۔ اس نے علیزے کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور اس سے پوچھا، پاپا کے پاس کیسے جاؤ گی؟ یہ باہر جاؤں گی نا تو ادھر، ہاں وہاں پاپا ہوں گے۔ اس نے اٹک اٹک کر کہا تھا۔ ہاں ہاں آؤ، میں تمہیں پاپا کے پاس لے جاتا ہوں، آؤ۔ اس نے نرمی سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور اسے واپس لے جانے لگا، اور وہ بھی خاموشی سے اس کے ساتھ اسی طرح چلتی رہی۔ اب عمر جان چکا تھا کہ وہ نیند میں چل کر باہر آئی ہے، لیکن اس کے لیے جو بات پریشان کن تھی وہ یہ تھی کہ علیزے کب سے اس عادت کا شکار تھی، اور کیا نانو اور نانا اس بات سے واقف تھے؟ کیونکہ وہ جب سے یہاں آیا تھا آج پہلی بار اس نے علیزے کی یہ حالت دیکھی تھی۔ اب وہ اسی طرح اس کا ہاتھ پکڑے اس کے کمرے تک لے آیا اور اسے اس کے بیڈ پر جا کر بٹھا دیا، اور وہ کچھ بھی کہے بغیر بیڈ پر لیٹ گئی۔ عمر کو اس سے کچھ بھی نہ کہنا پڑا اور اس نے خود ہی آنکھیں بھی بند کر لی تھی۔ عمر کچھ دیر وہیں کھڑا اسے دیکھتا رہا اور پھر اس نے آگے بڑھ کر اس پر چادر پھیلا دی۔ 2-3 بار علیزے کو آواز دینے پر بھی جب اس نے آنکھیں نہیں کھولی تو وہ مطمئن ہو گیا، اور سین ہوا یہاں ختم۔ اگلی صبح چھٹی تھی اور علیزے گھر پر ہی تھی۔ ناشتے کی میز پر عمر سے اس کی ملاقات ہوئی تھی اور عمر نے بیٹھتے ہوئے بڑے غور سے اسے دیکھا تھا، کیونکہ وہ بالکل نارمل نظر آ رہی تھی۔ عمر کی سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ وہ رات کے بارے میں اس سے کیسے بات کرے، اور ناشتہ کرتے ہوئے اس نے جان بوجھ کر اپنی رفتار ہلکی رکھی، اور جب نانا کے بعد نانو بھی ٹیبل سے اٹھ گئی تو عمر نے علیزے سے بات کرنے کا سوچا اور اس سے کہنے لگا، علیزے ایک بات پوچھوں؟ عمر نے بڑے نارمل انداز میں کہا تھا، اور علیزے نے بھی کچھ حیرانی سے اسے دیکھا اور پھر کارن فلیکس کھاتے ہوئے کہا، ہاں پوچھو۔ کیا تمہیں نیند میں چلنے کی عادت ہے؟ اور علیزے کے ہاتھ سے چمچ چھوٹ کر ٹیبل پر گر گیا۔ عمر نے اس کی آنکھوں میں بے تحاشا خوف دیکھا، وہ بالکل ہی بے حس و حرکت تھی۔ عمر چند لمحے میز پر پڑے چمچ کو دیکھتا رہا اور پھر پرسکون انداز میں اس نے علیزے سے کہا، یعنی ہے، اٹس آل رائٹ، بہت سے لوگوں کو یہ عادت ہوتی ہے، اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ وہ روانی میں بیماری کہتے کہتے رک گیا اور وہ اب بھی اسی طرح بے حس و حرکت تھی۔ لیکن علیزے، کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کہ کب سے ایسا ہو رہا ہے؟ عمر نے جوس پیتے ہوئے بڑے عام سے انداز میں اس سے پوچھا تھا۔ کیا کب سے ہو رہا ہے؟ وہ اب بھی خوفزدہ تھی۔ یہی نیند میں چلنے کی عادت۔ اور علیزے نے بے بسی سے سر جھکا لیا اور عمر کچھ دیر اسے دیکھتا ہی رہا۔ مجھے نہیں پتا، اسے علیزے کی مدھم سی آواز سنائی دی تھی۔ اچھا، کیا گرینی اور گرینڈ پا جانتے ہیں اس بات کو؟ علیزے نے اس کے سوال پر سر ہلا دیا اور وہ چپ چاپ اسے ہی دیکھتا رہا۔ دراصل کل رات تم باہر گیٹ پر تھی اور میں تمہیں وہیں سے لے کر آیا تھا۔ پہلے تو میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا، لیکن پھر میں سمجھ گیا تھا۔ وہ اسے بتا رہا تھا اور علیزے کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ وہاں سے غائب ہو جائے۔ کیا عمر سے میری کوئی بات بھی راز نہیں رہے گی اب؟ اس نے بے بسی سے سوچا۔ تم ایک کام کیا کرو، سونے سے پہلے تم کمرے کو اچھی طرح سے لاک کر لیا کرو اور پھر سلیپنگ پلز لے لیا کرو۔ بلکہ زیادہ بہتر ہے کہ تم کوئی سکون آور گولی لے لیا کرو،
لیکن ڈاکٹر سے پوچھ کر، ایسے نہیں۔ اسی طرح رات کو باہر نکل جانا کافی خطرناک ہوتا ہے، اور ابھی تم بہت چھوٹی ہو، اس کا ٹریٹمنٹ بہت آسانی سے ہو جائے گا، لیکن اگر ابھی بھی اگنور کرو گی نا تو بعد میں بہت پرابلم ہوگی۔ وہ ہلکی آواز میں سے سمجھا رہا تھا۔ تم سن رہی ہو نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ عمر نے اسے پوچھا اور اس نے جھٹکے سے سر کو ہلا دیا۔ ٹھیک ہے، یہ کہہ کر وہ ٹیبل سے کھڑا ہو گیا۔ سنیں پلیز، آپ نانو کے اس بارے میں نہ بتائیے گا۔ اس نے اچانک علیزے کی التجائیہ آواز سنی تھی۔ لیکن تم نے تو بھی کہا کہ وہ یہ بات جانتے ہیں۔ ہاں وہ جانتے ہیں، لیکن ان کا خیال ہے کہ میں ٹھیک ہو چکی ہوں، وہ پریشان ہو جائیں گے، پلیز آپ ان سے بات نہ کریں۔ اور اب عمر کو اس پر ترس آ گیا تھا۔ اچھا یہ بتاؤ، انہوں نے کسی سے تمہارا ٹریٹمنٹ کروایا ہے؟ ہاں، وہ ایک سائیکائٹرسٹ سے سیشن کرواتے رہے ہیں، اس نے الجھے ہوئے انداز میں کہا تھا۔ اچھا پھر میں ٹھیک ہو گئی تھی۔ تو اب کیوں ہو رہا ہے ایسا؟ عمر نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ پتہ نہیں، میری سمجھ میں نہیں آتا، لیکن آپ پلیز نانو سے بات نہ کریں۔ ان سے بات کرنے کا فائدہ ہی ہوگا نا، سائیکائٹرسٹ سے دوبارہ سیشن ہوں گے تو تم پھر سے ٹھیک ہو جاؤ گی، عمر نے اسے تسلی دی۔ لیکن میں یہ سب نہیں چاہتی، وہ سر پکڑ کر دبی ہوئی آواز میں چلائی تھی۔ آپ سمجھتے نہیں ہیں، میرے ایگزامز شروع ہونے والے ہیں، میں ٹینشن میں تھی نا، اس لیے ایسا ہوا ہے۔ اب میں ریلیکس ہونے کی کوشش کروں گی نا تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ نانو اور نانا فضول میں پریشان ہوں گے اور مجھے بھی ڈسٹرب کرتے رہیں گے، میں صرف ابھی اپنے پیپرز پر توجہ دینا چاہتی ہوں، پلیز آپ ان کو کچھ مت بتائیں۔ اس کے لہجے میں اتنی بے چارگی تھی کہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی بات ماننے پر مجبور ہو گیا۔ ٹھیک ہے، میں ان سے بات نہیں کروں گا۔ اور اسے یکدم علیزے کے چہرے پر اطمینان نظر آیا تھا۔ ہاں تھینک یو، اس نے بے اختیار عمر سے کہا تھا۔ کوئی بات نہیں، وہ کہتے ہوئے وہاں سے چلا گیا اور علیزے خاموشی سے بس اسے جاتا ہوا دیکھ رہی تھی، اور ساتھ ہی ہوا سین ختم۔ اب اگلے چند دن عمر رات کو خود لاؤنج لاک کرتا تھا اور سونے سے پہلے باہر کا بھی ایک چکر لگا لیتا تھا۔ پھر علیزے کے کمرے کے ہینڈل کو بہت آہستگی سے گھما کر چیک کرتا تھا کہ اس نے دروازے کو لاک کیا ہے یا نہیں، اور ہمیشہ کی طرح وہ لاکڈ ہی اسے ملتا تھا۔ اب وہ مطمئن ہو گیا کہ علیزے نے اس کی ہدایات پر عمل کیا تھا، اور اس رات کو جو کچھ بھی ہوا تھا وہ واقعی وقتی ٹینشن کا ہی نتیجہ تھا۔ لیکن یہ اطمینان زیادہ دنوں تک برقرار نہیں رہا تھا۔ اس رات وہ اپنے آخری پیپر کی تیاری میں مصروف تھا، اور اس نے رات کے پچھلے پہر گھر میں مدھم شور کو سنا۔ کچھ چونک کر اس نے غور سے شور کی نوعیت کو سمجھنے کی کوشش بھی کی، اور وہ چیخوں کی آواز تھی۔ وہ بجلی کی سی تیزی سے اپنے کمرے سے نکل آیا، اور چیخوں کی آواز کسی اور کی نہیں علیزے کی تھی، اور اس کے کمرے سے آ رہی تھی۔ عمر بے اختیار بھاگتا ہوا اس کے کمرے کی طرف آیا، لیکن دروازہ لاک تھا اور اندر سے وہ کچھ کہتے ہوئے زور زور سے چیخ رہی تھی۔ عمر نے پوری قوت سے دروازہ بجایا اور کہا، علیزے کیا بات ہے، کیا ہوا؟ اس نے عمر کی بات کے جواب میں کچھ بھی نہیں کہا، اور وہ اب بھی اسی طرح سے چیخ رہی تھی، اور اس کی پریشانی میں اور اضافہ ہو گیا۔ اس نے ایک بار پھر پوری قوت سے دروازے کو پیٹا۔ علیزے دروازہ کھولو، علیزے فار گاڈ سیک دروازہ کھولو، اندر کیا ہو رہا ہے؟ علیزے تم سن رہی ہو؟ اس بار اندر یکدم خاموشی چھا گئی تھی، اور اس خاموشی نے عمر کے اضطراب میں اور اضافہ کر دیا تھا۔ علیزے دروازہ کھولو، کیا ہوا ہے؟
उसने एक बार फिर बुलंद आवाज में कहते हुए दरवाजा बजाया और तभी उसने नाना और नानो को तेज रफ्तारी से आगे पीछे आते हुए देखा। ग्रैनी देखे ना, अलीजा भी कुछ देर पहले अंदर चीख रही थी, पता नहीं उसे क्या हुआ है। उमर ने इस्तराब के आलम में नानो से कहा और उनके चेहरे पर भी तशवीश थी, मगर वो उमर की तरह घबराई हुई नहीं थी। हाँ, शायद दोबारा डर गई होगी, उन्होंने दरवाजा बजाते हुए कहा था और उमर ने हैरानी से उनका चेहरा देखा। क्या मतलब? दोबारा डर गई? मतलब किस चीज से डर गई? नाना ने उसके कंधे पर थपकी देते हुए कहा था, बेटा परेशान मत हो, वो नींद में अक्सर डर जाती है। और उमर साकित खड़ा बस उन्हें देखता रहा। वो भी अब नानो के साथ मिलकर दरवाजा बजा रहे थे। अलीजे, लाइट जलाओ, मेरी जान दरवाजा खोलो और घबराओ मत। नानो अब उसे हिदायत दे रही थी और चंद ही मिनटों के बाद उमर ने दरवाजे की झुर्री से कमरे में रोशनी होते हुए देखी और फिर चंद लम्हों बाद दरवाजा भी खुलते हुए देखा। अब अलीजे का रंग जर्द था और वो कांप रही थी। उमर ने उसके चेहरे को पसीने से भीगे हुए देखा और नानो ने आगे बढ़कर उसे अपने साथ लिपटा लिया। क्या हुआ मेरी जान? उसे साथ लिपटाए उससे पूछ रही थी। और अब नाना भी कमरे के अंदर चले गए थे, लेकिन उमर दाखिल नहीं हुआ था। वो वहीं कॉरिडोर में खड़ा कुछ देर उसे देखता रहा और फिर वहां से चला गया और सीन हुआ यहां पे खत्म। अगली शाम उमर ने अलीजे की वो बात भूलकर नानो के साथ अलीजे के प्रॉब्लम को डिस्कस किया और वो वाकई इस प्रॉब्लम का सलूशन चाहता था। लेकिन नानो बहुत नॉर्मल थी और कहने लगी, तुम जहन पर इस चीज को सवार मत करो, उसके साथ पहले भी ऐसा होता रहा है। जब भी वो अपने पेरेंट्स के पास रहकर आती है तो फिर इसी तरह से डर जाती है या फिर नींद में चलने लगती है। तुम अगर पहले मुझे इस रात के बारे में बता देते तो मैं ज्यादा मोहतात हो जाती और उसे साइकाइट्रिस्ट के पास ले जाती। अगली शाम जब उमर नानो के साथ अलीजे का प्रॉब्लम डिस्कस कर रहा था और उसने उन्हें उस रात अलीजे के बाहर जाने के बारे में भी बता दिया था और उसके पूछने पर नानो ने उसे अलीजे की प्रॉब्लम के बारे में भी बता दिया था। लेकिन ग्रैनी साइकियाट्रिस्ट क्या कहता है? वो कहता है कि इनसिक्योरिटी के एहसास की वजह से ऐसा होता है। वो खुद को महफूज महसूस नहीं करती और पेरेंट्स से मिलने के बाद ये एहसास उसे और भी ज्यादा होता है। और पिछले कई सालों से ऐसा ही हो रहा है। वो पेरेंट्स से मिलकर आती है और उसके बाद अगले 2-3 माह तक इसी तरह डिस्टर्ब रहती है, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता ठीक भी हो जाती है। और हाँ, साइकियाट्रिस्ट की हिदायत भी यही है कि पेरेंट्स के पास उसे ना जाने दें, कम से कम 1 साल तक उनके पास रहने के लिए ना भेजें और फिर देखें कि वो कैसे बिहेव करती है। लेकिन बेटा मैं उसे रोक नहीं सकती क्योंकि माँ बाप के राब्ता करते ही वो उनके पास जाने के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन ग्रैनी कल रात तो वो बहुत बुरी तरह डर गई थी ना, आपने उसकी हालत देखी ना, वो तो। अब चंद दिन में उसी के पास सो जाऊंगी तो वो ठीक हो जाएगी और कल दोबारा उसे साइकियाट्रिस्ट के पास लेकर जाऊंगी ना मैं, नानू ने उसे बताया। ग्रैनी आप साइकियाट्रिस्ट बदल लें, अगर इतने सालों में ये साइकियाट्रिस्ट उसका इलाज नहीं कर सका ना तो कोई दूसरा साइकियाट्रिस्ट देख लें। साइकियाट्रिस्ट बदलने से क्या होगा? हो सकता है ना कि कोई दूसरा साइकियाट्रिस्ट उससे ज्यादा बेहतर तरीके से उसे ट्रीट करे। मैंने बताया ना तुम्हें बेटा कि उससे ये प्रॉब्लम सिर्फ चंद माह ही होता है, वो भी जब वो अपने पेरेंट्स से मिलकर आती है और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो ठीक हो जाती है। मगर ग्रैनी इन 2-3 माह में भी उसे कोई नुकसान तो पहुंच सकता है ना। मैंने आपको बताया था कि उस रात वो बाहर गेट तक पहुंच गई थी और उसे बिल्कुल भी नहीं पता था। अगर उसी तरह नींद की हालत में उसने कुछ और कर लिया तो। अब उमर वाकई फिक्रमंद था। मुझे तो समझ में नहीं आता कि इसे किस किस्म का अदम तहफ्फुज है, कैसी प्रोटेक्शन चाहिए आखिर इसे। मैंने इसे हर चीज तो दे रखी है, किसी चीज की कमी भी नहीं है, फिर भी। ग्रैनी चीजें इंसानों की जगह कभी नहीं ले सकती। वो अपने वालिदैन को मिस करती है। आप वालिदैन की कमी को चीजों से तो पूरा नहीं कर सकती ना, उमर ने संजीदगी से कहा था।
ٹھیک ہے کہ اس کے والدین اس کے پاس نہیں ہیں، مگر پھر بھی وہ دونوں جس طرح اس کا خیال رکھتے ہیں بہت ہی کم لوگ رکھتے ہیں۔ ہر سال سمینہ چھٹیوں میں سے اپنے پاس بلوا لیتی ہے اور باپ سے بھی ہر سال نہ صحیح لیکن 2-3 سال بعد تو ملاقات اس کی ہو ہی جاتی ہے۔ دونوں باقاعدگی سے اسے فون بھی کرتے ہیں اور ہر آنے جانے والے کے ہاتھ اس کے لیے کچھ نہ کچھ بھجواتے بھی رہتے ہیں، اور ہر ماہ اس کے اخراجات کے لیے جو رقم بھجواتے ہیں وہ تو الگ ہی ہے۔ اور اس کے بعد میں بھی ہوں، اس کے نانا ہے، جتنی دیکھ بھال ہم لوگ کرتے ہیں نا شاید ہی کوئی کرتا ہوگا، لیکن پھر بھی اسے انسیکیورٹی کا احساس ہے، پھر بھی اسے پروٹیکشن چاہیے، اور کیا دیا جا سکتا ہے بھلا اسے؟ اس کے علاوہ بھی تو فیملی میں بہت سے بچوں کے ساتھ یہی پرابلم ہے نا، لیکن انہوں نے تو ایسی چیزیں اپنے اندر ڈیولپ نہیں کی۔ تم خود کو ہی دیکھ لو، تم بھی تو ہو، تمہارے پیرنٹس میں بھی تو ڈائیورس ہو گئی تھی، اور کتنے سالوں سے تم بھی بورڈنگ میں رہتے ہوئے آئے ہو، تم نے بھی تو سب کچھ سنبھالا ہے نا۔ نانو نے اس کے سامنے اب دلی جذبات کا اظہار کیا، لیکن یہ سب اتنا آسان نہیں ہے گرینی، عمر نے مدم آواز میں کہا تھا۔ یہ چیز ہمیشہ تکلیف دیتی رہتی ہے۔ نانو چند لمحے تک اس کو دیکھتی رہی۔ ہاں میں جانتی ہوں یہ تکلیف دہ ہے، مگر تم نے تو اس چیز کو اپنے اعصاب پر سوار نہیں کیا نا، اور میں چاہتی ہوں کہ وہ بھی اسے لائٹ ہی لے، اپنے اور دوسروں کے لیے مسئلے کھڑے نہ ہی کرے تو بہتر ہے۔ میں نے اس کی پرورش بہت محنت سے کی ہے، اور اس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ میں نے اپنی کتنی ہی مصروفیات اس کی خاطر ختم کر دی، اور اب اس قسم کی باتیں مجھے کتنا ٹینس کرتی ہیں تمہیں اس کا اندازہ نہیں ہے۔ اب نانو کافی پریشان نظر آ رہی تھی، لیکن گرینی وہ یہ جان بوجھ کر بھی تو نہیں کرتی نا، یہ اس کے اپنے ہاتھ میں بھی تو نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں وہ یہ سب کچھ جان بوجھ کر نہیں کرتی، مگر وہ خوش رہنے کی کوشش بھی تو نہیں کرتی نا، کیوں وہ چیزوں کو اپنے اعصاب پر اتنا سوار کر لیتی ہے؟ کیا تم نے غور کیا کہ جب سے وہ کراچی سے ہو کر آئی ہے اس وقت سے وہ بالکل گمسم سی ہو گئی ہے، کسی بھی کام میں دلچسپی نہیں لیتی؟ اور ہر سال ہی ایسا ہوتا ہے، سمینہ کے پاس رہ کر آئے تب بھی وہ یہی کچھ کرتی ہے۔ ایسے تو نہیں چلتی نا زندگی۔ تو آپ ایک کام کیوں نہیں کرتی، آپ اسے وہاں جانے سے روک دیا کریں نا۔ میں کیسے روکوں، وہ خود وہاں جانا چاہتی ہے، اور ظاہر ہے سمینہ کے پاس جانے سے مجھے روک تو نہیں سکتی نا، تو پھر اس کے باپ کے پاس جانے سے کیسے روکوں؟ اچھا گرینی چلیں چھوڑیں، کوئی اور بات کرتے ہیں۔ عمر نے انہیں زیادہ فکر مند ہوتے ہوئے دیکھا تو موضوع بدلنے کی کوشش کی۔ بس علیزے اے لیولز کر لے تو میری بھی ذمہ داری ختم ہو جائے گی۔ اور عمر ان کی بات پر کچھ حیران ہوا۔ آپ کی ذمہ داری کیسے ختم ہوگی؟ اس کا باپ شادی کرنا چاہتا ہے اس کی، اس پر واپس جانے سے پہلے اس نے اس سلسلے میں مجھ سے بات کی تھی۔ علیزے کی شادی؟ عمر جیسے چلا ہی اٹھا تھا، اور نانو نے اسے حیرانی سے دیکھا، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین اور باپ ختم۔ اب آتے ہیں باپ 15 کی طرف۔ علیزے اس کے ہاتھ سے ریوالور چھین لینا چاہتی تھی، مگر وہ کوشش کے باوجود بھی اپنی جگہ سے ہل نہیں پائی۔ عمر سیفٹی کیج ہٹا چکا تھا اور ریوالور اپنی کنپٹی کی طرف لے کر جا رہا تھا جب انکل جہانگیر بجلی کی کسی تیز رفتاری سے اس سے لپکے اور اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا ہاتھ چھڑاتا انہوں نے اس کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ مارا، اور تھپڑ اتنا زبردست تھا کہ وہ نہ صرف چند قدم پیچھے چلا گیا بلکہ ریوالور پر اس کے ہاتھ کی گرفت بھی کمزور ہو گئی تھی، اور انکل جہانگیر نے ایک ہی جھٹکے کے ساتھ ریوالور اس سے چھین لیا اور اس کے چہرے پر ایک اور تھپڑ دے مارا۔ علیزے نے اس کی ناک سے خون کو بہتے ہوئے بھی دیکھا تھا، اور انکل جہانگیر اب اسے گالیاں بھی دے رہے تھے، اور نانو نے یکدم آگے بڑھ کر انہیں پیچھے کھینچ لیا۔ عمر اب سامنے کھڑا پلکیں جھپکائے بغیر بس انہیں ہی دیکھ رہا تھا۔ علیزے نے کبھی کسی کے لیے اس کی آنکھوں میں اتنی نفرت نہیں دیکھی تھی جتنی وہ اس وقت عمر کی آنکھوں میں انکل جہانگیر کے لیے دیکھ رہی تھی، اور اس کی ناک سے ٹپکتا ہوا خون اس کی سفید شرٹ پر گر رہا تھا، مگر وہ جیسے اس بات سے بالکل بے خبر تھا۔ مجھ پر چلائے مت آپ،
اس نے اب عمر کو انکل جہانگیر سے کہتے ہوئے سنا تھا، مجھ پر اب ہاتھ اگر اٹھایا نا تو بہت پچھتائیں گے آپ۔ اچھا کیا کرو گے تم؟ یہ ڈرامہ جو تم نے ابھی کیا ہے، خودکشی کرنا چاہتے ہو تو جاؤ باہر سڑک پر جا کر کرو، وہاں جا کر شوٹ کرو اپنے آپ کو، لیکن میرے گھر میں نہیں۔ نہیں، ویسے ہی مروں گا جیسے مرنا چاہتا ہوں، جینے تو آپ نے دیا نہیں مجھے۔ اس سے کیا ہوگا؟ مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا، 4-6 دن لوگ بات کریں گے اور پھر بھول جائیں گے۔ جہانگیر ماس کو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ چلیں 4-6 دن ہی صحیح، مگر بات تو کریں گے نا آپ کے بارے میں۔ اس سے پہلے کہ انکل جہانگیر اس کی بات کے جواب میں کچھ کہتے، نانو نے انہیں کہا تھا، اچھا جہانگیر بس کرو، اس بحث کو بند کرو اور یہاں سے باہر نکلو۔ انہوں نے انکل جہانگیر کو بازو سے پکڑ کر باہر لے جانے کی کوشش کی تھی۔ نہیں، مجھے یہاں سے باہر نہیں جانا، کیا سمجھتا ہے یہ خود کو؟ میں ایسی بلیک میلنگ میں نہیں آنے والا، انہوں نے خود کو نانو سے چھڑاتے ہوئے کہا تھا۔ پلیز جہانگیر فی الحال یہ سب ختم کرو، مجھے اس طرح پریشان مت کرو، ابھی اسے اکیلا چھوڑ دو تم۔ نانو نے ایک بار پھر ان کا بازو پکڑ کر التجائیہ انداز میں کہا تھا، لیکن انکل جہانگیر بالکل ہی بپھرے ہوئے تھے۔ آپ اس کو نہیں جانتی، یہ تماشا اس نے پہلی بار نہیں کیا، اس سے پہلے بھی یہ 2 بار اسی طرح لڑنے کے بعد سلیپنگ پلز کھا چکا ہے۔ انہوں نے انکشاف کیا اور علیزہ نے شوق کے عالم میں عمر کو دیکھا، وہ اب بھی اسی طرح باپ پر نظریں جمائے ہوا تھا۔ مجھے تو شرم آتی ہے اسے اپنی اولاد بھی کہتے ہوئے، اور آپ کو پتا ہے آپ کو باپ کہتے ہوئے مجھے بھی اتنی ہی شرم آتی ہے، اس نے انکل جہانگیر کو سرد لہجے میں جواب دیا تھا۔ جہانگیر خدا کے لیے دوبارہ جھگڑا شروع مت کرو اور میرے ساتھ باہر آؤ۔ نانو نے انکل جہانگیر کے کچھ بھی کہنے سے پہلے انہیں باہر کھینچنا شروع کر دیا تھا، اور انکل کچھ کہنا تو چاہتے تھے مگر نانو کسی نہ کسی طرح انہیں کھینچتے ہوئے کمرے سے باہر لے گئی، اور عمر اپنی جگہ پر بے حس و حرکت کھڑا انہیں باہر جاتا ہوا دیکھ رہا تھا، اور کمرے کا دروازہ بند ہوتے ہی اس کی نظریں علیزے پر جم گئیں۔ تم بھی جاؤ یہاں سے، اس نے درشتی سے علیزے سے کہا، اور وہ اب ہاتھ کی پشت سے ناک صاف کر رہا تھا، اور شاید تبھی اسے پہلی بار احساس ہوا تھا کہ اس کی ناک سے خون بہہ رہا ہے، لیکن علیزہ اس کے کہنے کے باوجود بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلی تھی، اور عمر نے ایک بار پھر سر اٹھا کر اسے دیکھا، اور اسے وہیں کھڑے دیکھ کر اس کے چہرے پر ناگواری مزید بڑھ گئی تھی۔ تمہیں کیا کہا ہے میں نے؟ جاؤ یہاں سے، اس پر اس نے بھرائی ہوئی آواز میں علیزے سے کہا تھا۔ نہیں پلیز، میں آپ کے پاس رہنا چاہتی ہوں، اس نے بھرائی ہوئی آواز میں ہی کہا، مگر مجھے کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ پھر بھی میں یہیں رہنا چاہتی ہوں۔ وہ اس وقت کسی بھی قیمت پر عمر کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ علیزے، مجھے اس وقت یہ کمرہ بالکل خالی چاہیے، میں تمہاری موجودگی برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے یہاں سے چلی جاؤ، اس نے تیز اور ترش لہجے میں اسے کہا تھا، اور وہ بے اختیار رونے لگی، اور عمر اپنے سر کو دونوں ہاتھوں میں گرا کر بیڈ پر بیٹھ گیا۔ وہ اب اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکتی تھی، لیکن اس کی ناک سے ٹپکتے ہوئے خون کے قطرے اب بھی اس کی قمیص پر گر رہے تھے، اور عمر دونوں ہاتھوں سے سر کو پکڑے بہت گہرے سانس لے رہا تھا۔ علیزے کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کرے۔ چند لمحے تو وہ اپنے آنسوں کو پونچھتے ہوئے اسی طرح کمرے کے وسط میں کھڑی رہی، اور پھر ایک خیال آنے پر وہ ڈریسنگ ٹیبل پر پڑے ہوئے کچھ ٹشو پیپر اٹھا لائی تھی۔ عمر کے بالمقابل گھٹنوں کے بل قالین پر بیٹھے اس نے ایک ٹشو سے اس کی ناک سے بہتا ہوا خون صاف کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ کرنٹ کھا کر پیچھے ہٹا، اور علیزے کو اس کے چہرے پر پہلے والی وحشت نظر نہیں آئی تھی، کیونکہ وہ اب تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ چند لمحے تو وہ علیزے کو دیکھتا رہا، اور پھر اس نے اس کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ٹشو کو لیا اور خود اپنا چہرہ صاف کرنے لگا، اور علیزے بھیگی پلکوں سے اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ شاید اس کی نظریں عمر کو ڈسٹرب کر رہی تھیں۔ میں آپ کے لیے کچھ لے کر آؤں؟ علیزے نے اچانک اس سے پوچھا، اور وہ چہرہ صاف کرتے کرتے رک گیا۔
تمہیں میری پرواہ ہے؟ اس نے عجیب سے لہجے میں لیزے سے پوچھا تھا۔ وہ ایسے کسی سوال کی توقع تو نہیں کر رہی تھی اور چند لمحے حیرانی سے اس کا منہ بھی دیکھتی رہی اور اس کے بعد کہا، ہاں ہے، اور بہت زیادہ ہے۔ ٹھیک ہے، پھر تم میری بات مانو اور یہاں سے چلی جاؤ۔ لیزے کو اس کے مطالبے پر شوق لگا۔ اس وقت مجھے صرف تنہائی درکار ہے، اس نے ایک بار پھر کہا، اور وہ چند لمحے کچھ بھی کہے بغیر اس کا چہرہ دیکھتی رہی جو اس کے جواب کا منتظر تھا۔ اور پھر اس نے کہا، اگر آپ وعدہ کریں گے نا کہ آپ نہیں کریں گے کچھ اپنے ساتھ تو میں چلی جاتی ہوں۔ کیا نہیں کروں گا؟ اس نے لیزے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے پوچھا۔ وہی جو کچھ دیر پہلے آپ، اور لیزے نے جان بوجھ کر بات ادھوری چھوڑ دی تھی اور وہ خاموشی کے عالم سے دیکھتا رہا۔ بتائیں نا، آپ نہیں کریں گے نا اب؟ اس پر لیزے نے اس کا ہاتھ پکڑ کر یقین دہانی حاصل کرنے کی کوشش کی تھی اور اس نے کہا، ٹھیک ہے، نہیں کروں گا۔ بہت دھیمے لہجے میں کہتے ہوئے اس نے لیزے سے آنکھیں چرا لی تھیں اور اسے عمر کی آنکھوں میں نمی کی ہلکی سی چمک بھی نظر آئی تھی، اور اگلے ہی لمحے وہ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ سے ہٹا کر چہرہ جھکا چکا تھا۔ وہ بوجھل دل سے اس کے قریب سے اٹھ گئی اور عمر ایک بار پھر اپنا خون بند کرنے کی کوشش میں مصروف تھا۔ بھاری قدموں سے چلتے ہوئے وہ باہر تو نکل آئی اور چند لمحوں کے بعد اس نے دروازہ لاک ہونے کی آواز بھی سنی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ اب وہ اندر کیا کر رہا ہوگا یا کیا کرنے والا ہوگا۔ لیکن وہ وہاں سے جانا بھی نہیں چاہتی تھی اور لیزے وہیں دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی۔ چند منٹ پہلے جو کچھ بھی ہوا تھا وہ اس کے لیے قطعی غیر متوقع تھا، لیکن غیر متوقع ہونے سے زیادہ ناقابل یقین۔ انکل جہانگیر اور عمر کے درمیان ہمیشہ ہی اختلافات رہتے تھے اور ان سے کوئی بے خبر نہیں تھا، لیکن کسی کے لیے تشویش کا باعث بھی نہیں تھے۔ اور ایسے اختلافات صرف عمر اور جہانگیر کے درمیان نہیں تھے بلکہ خاندان کے تمام لوگوں ہی کے درمیان تھے۔ اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اگلے سین میں آپ یہ جانیں گے کہ عمر جہانگیر کا جو باپ ہے، جس کو دکھایا جا رہا ہے کہ وہ انتہائی کرپٹ انسان ہے اور وہ اپنے شعبے کا بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے اور اسے غلط مقاصد کے لیے بھی استعمال کر رہا ہے، وہ ایسا کیوں ہوا تھا؟ جبکہ اس کا اپنا باپ یعنی کہ معاذ حیدر، وہ بھی سول سروس میں ہی تھا، لیکن اس نے بہت ہی اچھی ریپوٹیشن کمائی تھی اور بہت اچھا نام بھی تھا اس کا۔ لیکن اس کا بیٹا اس راستے سے کیوں ہٹ گیا، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ اس کے چاروں بیٹے اس راستے سے کیوں ہٹ گئے، اس کی وضاحت اس سین میں کی گئی ہے۔ معاذ حیدر، جو کہ لیزے کے نانا تھے، وہ انگریزوں کے زمانے میں انڈین سول سروس میں شامل ہوئے تھے، اور اس زمانے میں انڈین سول سروس میں مسلمانوں کی تعداد بہت ہی کم تھی، اور جو بھی تھے وہ سول سروس میں رہنے کے لیے بڑے جانفشانی سے کام کرتے تھے۔ اپنے انگریز افسروں کے سامنے برٹش گورنمنٹ سے اپنی وفاداری ثابت کرنے کے لیے بعض اوقات انہیں آؤٹ آف دا وے جا کر کام بھی کرنا پڑتا، لیکن ان کے ضمیر کے لیے بہت کافی تھا کہ ان کے آفیسرز ان سے خوش تھے۔ اور سول سروس اس زمانے میں بھی ان کی ضرورت نہیں بلکہ شوق تھا، اور ان کا خاندان مالی طور پر اتنا مستحکم تھا کہ نوکری کی ضرورت نہ تو کسی کو پیش آتی تھی اور نہ ہی کوئی اسے پسند کرتا تھا۔ لیکن معاذ حیدر کے باپ نے اس ٹرینڈ کو توڑا اور اپنے بیٹے کو اعلیٰ تعلیم دلوانے کے بعد سول سروس میں لے آئے۔ بنیادی طور سے وہ ایک جاگیردار خاندان سے تعلق رکھتے تھے اور ان کے مزاج میں جاگیرداروں والی تمام چیزیں کوشش کے باوجود ختم نہیں ہو سکی تھی، اور سول سروس جوائن کرنے کے کچھ ہی سالوں بعد ہندوستان تقسیم ہو گیا اور معاذ حیدر مشرقی پنجاب سے تعلق رکھتے تھے، اس لیے انہوں نے اپنی فیملی کے ساتھ پاکستان ہجرت کی، اور جتنا عرصہ وہ سول سروس میں رہے انہوں نے بہت محنت سے کام کیا، اور جب انہوں نے ملازمت سے ریٹائرمنٹ لی تب تک ان کے چاروں بیٹے تھوڑے تھوڑے عرصے کے وقفے سے سول سروس سے منسلک ہو چکے تھے۔ یہ تھا بیک گراؤنڈ لیزے سکندر کے نانا کا۔ ان کے 4 بیٹے تھے اور ان کا جو سب سے بڑا بیٹا تھا لیزے کا ماموں، وہ ایاز حیدر تھا، جو کہ بیرون ملک لاء کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد اب وطن واپس آ کر فارن سروس جوائن کر چکا تھا۔
दूसरे बेटे का नाम था साद हैदर। उसने भी बड़े भाई की पैरवी करते हुए कानून की तालीम हासिल की और उसके बाद सिविल सर्विस ज्वाइन कर ली, लेकिन बड़े भाई के बरक्स उन्होंने डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप का इंतखाब किया था। उसके बाद जो दोनों छोटे भाई थे आलमगीर और जहांगीर, उन्होंने भी बड़े भाइयों की तरह बैरून मुल्क तालीम तो हासिल की और उसके बाद फॉरेन सर्विस भी ज्वाइन की। और सिविल सर्विस में अपनी सारी औलाद भेजने वाले मुआज हैदर वाहिद नहीं थे, बल्कि उनके भाइयों ने भी क़याम पाकिस्तान के बाद अपनी औलादों के लिए इसी शोबे का इंतखाब किया था। और इस वक्त उनका तकरीबन सारा खानदान ही सिविल सर्विस के मुख्तलिफ शोबों से मुंसलिक था। मुआज हैदर ने मुलाजमत साफ हाथों से छोड़ी थी और छोटी मोटी चीजों को अगर एक तरफ रख भी दें तो उन्हें अपनी मुलाजमत के दौरान किसी स्कैंडल का ना तो सामना करना पड़ा था और ना ही कोई ऐसा काम करना पड़ा था कि जिस पर उन्हें शर्मिंदगी हो या फिर उनका ज़मीर खुद को मुजरिम तस्वर करता। हर वर्षे में बाप से लंबी चौड़ी जागीर भी तो मिली थी और उन्होंने उस रुपए से औलाद को बैरून मुल्क तालीम के लिए भेजा था। लेकिन बैरून मुल्क क़याम के दौरान उनके बेटों की मुकम्मल ब्रेन वॉशिंग हो चुकी थी और वह चारों जिंदगी को एक नई नजर से देखने लगे थे। और उनका ख्याल था कि उनके बाप ने अपनी सर्विस में सिर्फ अच्छी रेपुटेशन कमाई थी और ये कमाई उनकी मेहनत के मुकाबले में कुछ नहीं थी। उन चारों ने सिविल सर्विस ज्वाइन करते हुए अपने जहन में कुछ और मकासद रखे थे और फिर उन्होंने हमेशा उन्हीं मकासद के हुसूल के लिए काम किया था। चारों ने ही अपनी सर्विस के दौरान हर तरह की करप्शन की थी, मगर इसके बावजूद वो फैमिली बैकग्राउंड और ताल्लुकात की वजह से ऐसे अहम ओहदों तक पहुंच गए थे जिसकी मिसाल सिर्फ पाकिस्तान में ही मिलती थी। लेकिन यहां पे एक गलती हुई थी मुआज हैदर से, जो कि अलीजे के नाना और उमर के दादा थे। उनसे गलती यह हुई थी कि वो कभी अपनी औलाद के ज़हनों को पढ़ने की कोशिश नहीं कर पाए थे। उन्होंने खुद को जरूरत से ज्यादा शायद लिबरल जाहिर किया था और उनकी मसरूफियात हमेशा उनके अपने बच्चों के साथ राब्तों में आड़े आती ही रही थी। लेकिन उन्होंने कभी इसकी परवाह नहीं की थी क्योंकि उनका ख्याल था कि वो बच्चों की आइडियल तरबियत कर रहे हैं और उन्हें दुनिया की हर नेमत भी दे रहे हैं। इसलिए वो हर लिहाज से अपने आप को एक मिसाली बाप ही समझते थे और बाद में कभी भी बेटों को किसी चीज से मना करने के बजाय उन्हें उस चीज की जरूरत महसूस करते हुए उन्हें हर काम की इजाजत भी दे देते थे। लेकिन जब उनको उनके बेटों की करप्शन का जिक्र सुनाई दिया तब भी उन्होंने उन्हें रोकने के बजाय उन्हें बचाने के लिए अपने ताल्लुकात को बखूबी इस्तेमाल किया। ये थी उनकी गलती। उनका ख्याल था कि उनके बेटे जो कुछ भी कर रहे हैं वो सारी ब्यूरोक्रेसी करती है और इन चीजों के बगैर उनके बेटे अपना करियर शायद नहीं बना सकते। कभी अगर उन्हें पछतावा होता भी तो वो खुद को 100 दलीलों से समझा लेते कि उनकी तरबियत बहुत अच्छी हुई है, बहुत अच्छी जगह उन्होंने पढ़ा है और वो ये सारी बातें समझते हैं और यकीनन उन्हें कोई फंसाने की ही कोशिश कर रहा होगा। उनके 4 बेटे और 2 बेटियां थीं। उन्होंने बेटों को तो आला तालीम दिलवाई लेकिन बेटियों को कॉन्वेंट में पढ़ाने के बाद बहुत ही कम उम्री में उनकी शादियां भी कर दी। उनके बेटे और बेटियां माली लिहाज से जितने आसूदा थे, निजी जिंदगी में उतने ही ज्यादा मसाइल का शिकार थे। उनके जो सबसे बड़े बेटे यानी अयास थे, उन्होंने बैरून मुल्क तालीम के दौरान ही अपने बाप की मर्जी के खिलाफ और अपनी मर्जी से एक यूनानी लड़की से शादी कर ली और 1-1.5 साल ये शादी किसी न किसी तरह चलती रही और फिर दोनों में तलाक हो गई। और पाकिस्तान आने के बाद उन्होंने सिविल सर्विस ज्वाइन करने के बाद माँ बाप की मर्जी से दूसरी शादी कर ली और ये शादी भी कुछ अरसा तो अच्छी चलती ही रही और उनके 3 बेटे और 1 बेटी भी हुए। लेकिन फिर कुछ अरसे बाद उन्होंने छुपकर एक और शादी कर ली। इस पर उनकी बीवी एक ईरानी औरत थी और इस शादी का इल्म होने पर खानदान में बहुत हंगामा हुआ क्योंकि उनकी दूसरी बीवी का ताल्लुक मुआज हैदर के अपने खानदान से था और फिर खानदान के बहुत ज्यादा दबाव पर उन्होंने उसे तलाक दे दी थी। और इसके बाद उन्होंने कोई और शादी करने की कभी कोशिश भी नहीं की थी, बल्कि किसी न किसी तरह अपनी दूसरी शादी को निभाते आ रहे थे और उनके 3 बेटे भी अब सिविल सर्विस में आ चुके थे। जो दूसरे बेटे थे साद ने, उसने भाई के नक्शे कदम पर चलने के बजाय माँ बाप की मर्जी के मुताबिक खानदान में ही शादी की और 8 साल तक ये शादी चली और फिर दोनों के दरमियान इख्तलाफात हुए और तलाक हो गई।
साद हैदर ने दोबारा माँ बाप के इसरार के बावजूद भी दूसरी शादी नहीं की। उनके 2 बेटे थे और दोनों बेटे अपनी मां ही के पास थे। तीसरे बेटे आलमगीर ने अपनी मर्जी से शादी की थी और उनकी शादी तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद अभी तक कायम थी। उनकी 2 बेटियां और 2 बेटे थे। चौथे बेटे जहांगीर ने पहली शादी अपनी पसंद से की थी और 11 साल शादी कायम रही और फिर दोनों के दरमियान तलाक हो गई। जहांगीर ने अपनी बीवी के इसरार के बावजूद उमर को अपनी बीवी के हवाले नहीं किया था बल्कि अपने पास रखा था और तलाक के 2 माह के अंदर उन्होंने भी दूसरी शादी कर ली थी और उस बीवी से उनकी 2 बेटियां थी। और कराची के एक मॉडल से कुछ अरसा पहले उन्होंने अब तीसरी शादी की थी। उनकी बड़ी बेटी हसीना अपने बाकी बहन भाइयों के मुकाबले में कदरे पुरसुकून जिंदगी गुजार रही थी। उसके 2 बेटे और बेटियां थीं, जबकि उनकी सबसे जो छोटी बेटी थी समीना, उसको शादी के कुछ ही अरसे के बाद तलाक हो गई थी और अलीसे को उसकी मां ने अपनी तहवील में ले लिया था, मगर दोबारा शादी करने के बाद अपने मां बाप के पास ही छोड़ गई थी। तो ये थे मौज हैदर के 4 बेटे और बेटियों का बैकग्राउंड। मौज हैदर और उनकी बीवी ने अपने बच्चों की निजी जिंदगी को खास तौर से नाकाम होते हुए देखा था और उन्हें हमेशा यह हैरत होती थी कि उनकी तरबियत में ऐसी कौन सी कमी रह गई थी कि जिसने उनकी औलाद को जिंदगी के अहम फैसले करते हुए बहुत से मसाइल से दो चार रखा था। उमर जहांगीर और उसके बाप की तरह मौज हैदर के सारे ही बेटे अपनी औलादों के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं रख पाए थे और यही वजह थी कि अलीज़े वक्तन फवक्तन उमर और जहांगीर अंकल के दरमियान होने वाले झगड़ों के साथ अपने दूसरे अंकल्स और उनके औलादों के दरमियान होने वाले झगड़ों से भी आगाह होती थी, मगर उसने कभी किसी झगड़े को इतना शदीद होते हुए नहीं देखा था। और उमर, क्या उमर ये सब कर सकता है? उसे कमरे से बाहर आकर भी यकीन नहीं आ रहा था कि उमर ने खुदकुशी की कभी कोशिश भी की होगी। क्या कोई इतनी मामूली सी बात पर भी खुदकुशी कर सकता है? और अंकल जहांगीर तो कह रहे थे कि उसने पहले भी 2 बार स्लीपिंग पिल्स। अलीज़ा अब कुछ और बेचैन हो रही थी ये सारी बातें सोचकर, और तभी उसने कमरे के दरवाजे को देखा। नहीं, उमर ऐसा नहीं था। उमर तो कभी भी ऐसा नहीं था। तो फिर अब उसे क्या हो गया? ये 4 साल पहले वाला उमर तो नहीं है ये तो। और आगे वो कुछ सोच ही नहीं पाई थी। तभी नानू के कमरे का दरवाजा खुला और वहां से बुलंद आवाजों में अंकल जहांगीर के बोलने की आवाजें आने लगी। मैं कोई अनोखा काम तो नहीं करना चाहता ना। हमारे खानदान में वो कोई पहला तो नहीं है जिसके लिए ऐसा सोचा जा रहा है। क्या अयाज ने अपने बेटे की शादी खुद को बचाने के लिए नहीं की थी? और उसके बेटे ने तो कोई एतराज नहीं किया था। आप खुद ही बताएं, क्या वो खुश नहीं है? उसकी बीवी से कहां ले गई और इस वक्त वो प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में बैठा है, ऐश कर रहा है। क्या साद और आलमगीर ने अपने बेटों की शादी अपनी मर्जी से नहीं की, फायदे हासिल नहीं किए? और अगर मैं भी ऐसा करना चाहता हूं तो इसमें गलती क्या है? खाली खूली अफसरी करने से ना कुछ भी नहीं होता जब तक ऊपर हाथ पकड़कर खींचने वाला कोई ना हो। आप कुछ नहीं कर सकते तब तक। इसका ख्याल है कि इसे अभी तक जो कुछ मिलता रहा है उसकी अपनी काबिलियत पर मिलता रहा है। मैं अगर इसके पीछे ना होता ना तो इसे पता चल जाता कि ये कितने पानी में है। और अंकल जहांगीर की आवाज से उनके गुस्से का बखूबी अंदाजा हो रहा था और वो न चाहते हुए भी इनकी बातें सुनने लगी थी। मगर जहांगीर, अगर वो शादी करना नहीं चाहता तो उसे मजबूर मत करो। मैं बहुत डर गई हूं। अगर इसी तरह वो कुछ कर बैठता तो? नानू ने अपना खौफ जाहिर करते हुए कहा, मगर अंकल जहांगीर ने उनकी बात काट दी। तो क्या होगा? आपका क्या ख्याल है कि मैं इसकी ब्लैकमेलिंग के सामने झुक जाऊंगा? नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। जहांगीर, कुछ तो सोचो। वो तुम्हारा अकलौता बेटा है और तुम। और अंकल जहांगीर ने एक बार फिर नानू की बात काटते हुए कहा, अगर अकलौता बेटा मेरे काम नहीं आ सकता तो मुझे जरूरत भी नहीं है ऐसे इकलौते बेटे की। मेरी तरफ से वो भाड़ में जाए। नहीं जहांगीर, ऐसे नहीं कहते। क्यों नहीं कहते? मैंने तो उसे दुनिया की हर लग्जरी दे रखी है।
اور آج سے نہیں بچپن سے. اور یہ میری ایک بات بھی ماننے پر تیار نہیں ہے. وہاں شادی نہیں کرنا چاہتا تو پھر کہاں کرنا چاہتا ہے؟ اچھا اگر وہ لڑکی اچھے کردار کی نہیں ہے تو پھر میں اسے ایک اور لڑکی دکھا دیتا ہوں. یہ وہاں شادی کر لے، مگر نہیں، یہ وہاں بھی شادی نہیں کرے گا، بلکہ یہ ایسی کسی جگہ شادی نہیں کرے گا جہاں میں اس کی شادی کرنا چاہتا ہوں. اور اسے لگتا ہے باپ اس کا سودا کرنا چاہتا ہے، اس لیے باپ کو کوئی فائدہ ہی نہیں پہنچائے گا. باپ اس کا ملازم ہے نا، اسے ساری عمر فائدے پہنچاتا رہے اور بس پہنچاتے ہی رہے گا. جہانگیر تم اس معاملے میں ضد نہ کرو. جوان اولاد سے ضد کرنا ٹھیک نہیں ہے، اور پھر جوان بیٹے سے تم سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ وہ تمہاری بات نہیں مانتا تو اسے اس کے حال پر چھوڑ دو، اس طرح اس کے پیچھے مت پڑو. آج اس نے جو کچھ کرنے کی کوشش کی ہے اس نے تو مجھے ہلا کر ہی رکھ دیا ہے. آپ خوفزدہ مت ہوں، یہ پہلے بھی 2 بار ڈرامہ کرنے کی کوشش کر چکا ہے. انکل جہانگیر اب اور تلخ ہونے لگے تھے. اگر وہ پہلے بھی 2 بار یہی کوشش کر چکا ہے تو تمہیں زیادہ فکر مند ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ واقعی اس حد تک زچ ہو چکا ہے. اس آخری قدم کو اٹھانے سے بھی گریز نہیں کر رہا وہ اب. نانو نے انکل جہانگیر کو سمجھانے کی کوشش کی تھی مگر وہ کچھ بھی سننے کے لیے تیار نہیں تھے. آپ اسے مجھ سے بہتر نہیں سمجھتی، میں جانتا ہوں مجھے اسے کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے، اور میں کر بھی لوں گا. اس لیے آپ اس معاملے سے اس کی سائیڈ مت لیں. بیٹا میں اس کی سائیڈ نہیں لے رہی، میں صرف تمہیں سمجھا رہی ہوں کہ یہ سب ٹھیک نہیں ہے. تم کسی 13 سالہ لڑکے کو ہینڈل نہیں کر رہے، 30 سالہ مرد کا سامنا ہے تمہیں. اسے بچہ سمجھ کر کسی چیز کو اس پر ٹھونسنے کی کوشش مت کرو. ہماں اس پر کسی بھی چیز کو ٹھونسنے کی کوشش نہ کروں تو کیا اپنا کریئر تباہ کر لوں میں؟ لیکن بیٹا اگر وہ نہ بھی ہوتا تو پھر تم کیا کرتے؟ پھر بھی تو کسی نہ کسی طرح خود کو مصیبت میں سے نکالتے ہی نا تم. تو پھر اب بھی کچھ کر لو نا. تب کی بات اور تھی، مگر اب میں یہ سوچ کر نہیں چل رہا ہوں کہ وہ نہیں ہے. اب اگر وہ ہے تو پھر اسے میرے کام آنا ہوگا جیسے میں ہمیشہ اس کے کام آتا رہا ہوں. جہانگیر تم اتنی ضد کیوں کر رہے ہو؟ تمہیں یاد نہیں ہے کہ تمہارے باپ نے کبھی تم چاروں کے ساتھ اس طرح کی ضد نہیں کی تھی؟ تم لوگ جو کرنا چاہتے تھے تم لوگوں نے کیا، چاہے وہ اپنی مرضی سے شادی تھی یا پھر طلاق جیسا احمقانہ فیصلہ ہی کیوں نہ ہو. مجھے ڈیڈی کی مثال مت دیں، تب حالات اور تھے لیکن اب صورتحال کچھ اور ہے. ہاں انکل جہانگیر نے تیزی سے کہا تھا. اسی لیے صورتحال اور ہے کیونکہ تم اب کسی اور کے باپ ہو، بیٹے نہیں ہو. اب تمہاری ڈیمانڈز بھی بدل گئی ہیں. ٹھیک ہے آپ ایسے ہی سمجھ لیں، ڈیڈی اور طرح کے تھے اور میں اور طرح کا ہوں. ٹھیک ہے جہانگیر اب اسے چھوڑ دو. تم اس کے پیچھے کس حد تک بھاگ سکتے ہو؟ اسے مجبور کرو گے تو وہ یہاں سے چلا جائے گا، اور پھر کیا کرو گے؟ کہاں کہاں اس کے پیچھے جاؤ گے تم؟ واہ اماں، آپ اسے سمجھانے کے بجائے مجھے ہی سمجھائی جا رہی ہیں. اب میں اسے سمجھاؤں گی مگر تم خود کو تھوڑا ٹھنڈا تو کرو. میں تمہاری طرح اس کے پیچھے اگر پڑ گئی نا تو وہ یہاں سے بھی چلا جائے گا. اس لیے ابھی اسے کچھ مت کہو. ابھی اسے اس کی مرضی کے مطابق جو وہ چاہے کرنے دو، اور کچھ عرصہ گزر جائے گا نا، اس کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو جائے گا تو پھر میں اس سے دوبارہ بات بھی کر لوں گی. نانو انکل جہانگیر کو سمجھا رہی تھی مگر وہ کچھ بھی سمجھنے پر تیار نہیں تھے اور وہ اپنی ضد پر اڑے ہوئے تھے. اور علیزا نے ایک بار پھر دروازے کو دیکھا. کمرے میں بالکل خاموشی تھی. پتہ نہیں وہ اندر کیا کر رہا تھا، اور پھر اسے پتہ نہیں کیا خیال آیا کہ وہ لان میں چلی گئی. اور عمر کے کمرے کی کھڑکیاں باہر لان میں کھلتی تھی. اس کا خیال تھا کہ وہ کھڑکیوں میں سے اندر دیکھ سکے گی، لیکن اسے مایوسی ہوئی کیونکہ کھڑکیاں بند تھیں اور ان کے آگے پردے تھے. وہ کسی بھی طرح اندر نہیں دیکھ پا رہی تھی. اور کچھ دیر وہ بنا کسی آہٹ کے کھڑکیوں کے سامنے کھڑی رہی اور ایک بار پھر اندر واپس آ گئی. نانو اور انکل جہانگیر کی بحث اب بھی جاری تھی اور وہ عمر کے کمرے کی طرف جانے کے بجائے اپنے کمرے میں آ گئی اور کپڑے بدل کے وہ بستر پر لیٹنے کے باوجود سو نہیں سکی تھی. وہ عمر کے وعدے کے باوجود اس کے بارے میں پریشان تھی اور اس سے حیران تھی کہ انکل جہانگیر عمر کے بارے میں فکر مند کیوں نہیں ہیں. انہیں اس کی زندگی کی پرواہ کیوں نہیں ہے.
कुछ बेचैन होकर एक बार वो फिर उठ गई और कमरे के चक्कर लगाने लगी और फिर थक कर बेड पर बैठ गई। सोने से पहले एक ख्याल आने पर वो दोबारा अपने कमरे से निकलकर उमर के कमरे की तरफ गई थी। नानो के कमरे का दरवाजा अब बंद था और वहां अब खामोशी थी, और उमर के कमरे की लाइट अब भी ऑन थी, लेकिन कमरे में से कोई आवाज नहीं आ रही थी। उमर तो कभी भी लाइट ऑन करके नहीं सोता था, ये बात वो अच्छी तरह जानती थी, और अगर इस वक्त वो सो नहीं रहा था तो फिर क्या कर रहा था, उसने बेकरारी से सोचा। कुछ देर कमरे के सामने खड़े रहने के बाद वो वापस कमरे में आ गई, और अपने कमरे में आने के बाद वो बहुत देर तक उमर के बारे में सोचती रही। अगली सुबह उसकी आंख देर से खुली थी और घड़ी 9:30 बजा रही थी। आंखें खोलते जो पहला ख्याल उसके जहन में आया था वो उमर था, और कपड़े तब्दील करने के बाद वो फौरन कमरे से बाहर निकली, लेकिन तब घर में बहुत खामोशी थी और उमर के कमरे का दरवाजा अब भी बंद था। वो दरवाजे पर दस्तक तो देना चाहती थी, लेकिन फिर कुछ सोचकर रुक गई और नानो को ढूंढते हुए वो किचन में आई, और उसे नानो कदरे परेशान लगी थी, और किचन में उनके अलावा और कोई नहीं था। और उसे देखती उन्होंने कहा, मैं तुम्हें जगाने वाली थी, अच्छा हुआ कि तुम खुद ही उठ गई। आज यूनिवर्सिटी जाने का इरादा नहीं है तुम्हारा? नहीं नानो, मैं आज यूनिवर्सिटी नहीं जाऊंगी, उसने डाइनिंग टेबल की कुर्सी खींचते हुए कहा था। लेकिन क्यों? बस मेरा दिल नहीं जा रहा नानो। अच्छा ठीक है, फिर नाश्ता कर लो। उसका भी दिल नहीं है, उसने इनकार कर दिया। नानो, अंकल जहांगीर कहाँ हैं? अचानक उसने पूछा तो वो कहने लगी, सुबह सुबह ही चला गया वो। और अलीजे को अचानक ही बेहद इत्मीनान का एहसास हुआ। उमर से दोबारा कोई बात हुई उनकी? नहीं, उमर तो सोया हुआ है, मैंने उसे जगाया नहीं है, नानू ने काम करते हुए कहा। अब मैं जगा दूं उसे? अलीज़ा ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद पूछा था। रहने दो, अभी उसे सोने दो, नानू ने उससे कहा, और किचन में एक बार फिर खामोशी छा गई। नानो, उमर ने यह सब क्यों किया? उसने कुछ देर बाद पूछा था, और नानो चंद लम्हे उसका चेहरा देखती रही और फिर कहने लगी, पता नहीं बेटा। उन्होंने मायूसी से सर हिलाया था। नानो, आपने देखा वो बिल्कुल बदल गया है ना? हाँ, ऐसा तो होना ही था, लेकिन क्यों नानो? उमर तो वो तो मुझे यकीन नहीं आता नानो, उमर ऐसा भी कभी हो सकता है। अभी कल तक तो वो बिल्कुल ठीक था, और एक ही दिन में क्या हो गया है वो? मेरे पास तुम्हारे किसी सवाल का जवाब नहीं है अलीसे, नानो ने बेबसी से कंधे उचकाते हुए कहा था। और देखिए जहांगीर अंकल को, वो क्यों परेशान करते हैं उसे? क्यों इस तरह से परेशान कर रहे हैं? वो उसकी मर्जी के खिलाफ उससे काम क्यों करवाना चाहते हैं नानो? बेटा, वो भी मजबूर है, उन्होंने गहरी सांस लेते हुए कहा था। नहीं नानो, वो मजबूर नहीं, खुद गर्ज हैं। और नानो किसकी बात का जवाब नहीं दिया। वो कुछ देर वहीं बैठी रही और फिर उठकर वापस अपने कमरे में आ गई। दोपहर के 2 बजे वो एक बार फिर परेशान होकर अपने कमरे से निकली थी, और उमर का दरवाजा अब भी बंद था। उसने बिना सोचे समझे दरवाजे पर दस्तक दी, लेकिन अंदर खामोशी छाई हुई थी। और अलीसे ने एक बार फिर दस्तक दी, लेकिन इस बार दस्तक की आवाज जोरदार थी, लेकिन खामोशी नहीं टूटी थी। उसने यके बाद दीगरे कई बार दरवाजा बजाया, लेकिन कोई जवाब नहीं आया, तो अलीसे खौफजदा हो गई। उमर दरवाजा क्यों नहीं खोल रहा? वो इतनी गहरी नींद तो कभी भी नहीं सोता, उसने दम साधे सोचा। और बिजली के एक झमाके से उसे याद आया कि कमरे की एक और चाबी नानो की दराज में पड़ी हुई है, और वो उस चाबी को लाकर दरवाजा खोल सकती है। तकरीबन भागते हुए वो नानो के कमरे में आई। उसने उनकी दराज से चाबियों का गुच्छा निकाला और तेज रफ्तारी से वापस उमर के कमरे के दरवाजे के पास आ गई, और कांपते हाथों के साथ उसने दरवाजे में चाबी घुमाई। दरवाजे का लॉक खुल गया।
और उसने नॉब घुमाते हुए आहिस्ता आहिस्ता दरवाजा खोलना शुरू किया। कमरे में लाइट अब भी ऑन थी और दरवाजा खुलने की आवाज ने भी उमर को मतवज्जा नहीं किया था। और अलीज़े ने दरवाजा खोलते अपना कदम अंदर बढ़ाया और फिर जैसे उसे शॉक लगा था। उमर बेड पर कंबल लपेटे ऊंधे मुंह सोया हुआ था और उसका सर तकिए पर था और दायां हाथ कोहनी तक तकिए के नीचे ही था, जिसकी वजह से तकिया दाहिनी तरफ से कुछ उठ गया था और उस उठे हुए हिस्से ने उसके चेहरे को मुकम्मल तौर पर कवर कर लिया था। उसके लिए हैरानकुन बात यह थी कि उमर लाइट जलती छोड़कर सो गया था, लेकिन इस वक्त जिस चीज ने उसे शॉक लगाया था वो बेड के कुछ फासले पर तिपाई पर मौजूद 2-3 बोतलें और एक ग्लास था। वो बोतलें भी उसके लिए नई नहीं थी। वो बहुत दफा वैसी बोतलें बाजार से खरीद कर उन्हें बेलें लगाने के लिए इस्तेमाल करती रही थी, मगर वो बोतलें हमेशा खाली होती थी। और आज पहली बार वो उन बोतलों का असली मसरफ देख रही थी, और वो भी उमर के कमरे में। वो कुछ देर तक साकित खड़ी उन बोतलों को देखती रही और फिर धीमे कदमों से तपाई की जानिब जाने लगी। तपाई के करीब पहुंचकर उसने झुककर उन बोतलों को देखा। एक बोतल खाली थी जबकि दूसरी बोतल आधी खाली थी और उमर के बेड साइड टेबल पर पड़ी हुई ऐश ट्रे सिगरेट के जले हुए टुकड़ों से भरी हुई थी। वो अब जान चुकी थी कि रात को कमरा लॉक करने के बाद वो क्या करता रहा होगा, और शायद नशे ही की हालत में वो लाइट बंद किए बगैर सो गया। अलीज़े अभी भी कुछ बेयकीनी से उन चीजों को और अपने बेड पर पड़े हुए उमर को देख रही थी, और वो सोचने लगी कि उमर तो ये दोनों चीजें इस्तेमाल ही नहीं करता, तो अब क्यों कर रहा है। उसने मायूसी से सोचा और चंद लम्हे वहीं खड़ी वो बेमकसद उमर को देखती रही, और फिर कुछ मायूसी से उसी तरह धीमे कदमों से कमरे से निकल गई और नानो के कमरे में चाबी रखने के बाद वो एक बार फिर लाउंज में आ गई। लाउंज के सोफे पर बैठकर वो एक बार फिर रात के वाकयात के बारे में सोचने लगी। तभी नानो की आवाज पर वो चौंकी, जो कि कह रही थी, क्या उमर उठ के आया? वो पता नहीं किस वक्त किचन से निकलकर लाउंज में आई थी और अलीज़ा ने उन्हें देखते हुए नफी में सर हिला दिया था और नानो की फिक्र कुछ मजीद बढ़ गई थी। अभी तक नहीं जागा? तुमने इसे जगाने की कोशिश की? उन्होंने अलीज़ा से पूछा। नहीं, उसने एक बार फिर नफी में सर हिला दिया। क्यों नहीं जगाया? तुम जगाने की कोशिश तो तुम्हें करनी चाहिए थी ना। वो कुछ खफा होकर बोली। अरे आपने अभी थोड़ी देर पहले ही तो कहा था उसे सोने दो, उसने उन्हें याद दिलाया। हाँ मैंने कहा था, लेकिन अब तो बहुत देर हो गई है ना। मुझे खुद ही जाकर देखना चाहिए, नानो ने बुड़बुड़ाते हुए कहा। तो अलीज़ा खामोशी से उन्हें लाउंज से जाते हुए बस देखती रही, और नानो की वापसी बहुत जल्दी नहीं हुई थी। वो तकरीबन 10 मिनट के बाद वापस आई थी। आपने उसे उठा दिया? अलीज़ा ने उनके चेहरे पर मौजूद इत्मीनान देखकर कहा था। हाँ बहुत देर दरवाजा बजाना पड़ा, लेकिन अब वो उठ गया, कह रहा है कि थोड़ी देर में आ रहा हूं, उन्होंने एक बार फिर किचन में जाते हुए कहा था। और अलीज़ा ने अंदाजा लगाने की कोशिश की कि क्या नानो उमर के कमरे के अंदर गई थी या उमर ने दरवाजा खोले बगैर उन्हें अंदर से ही जवाब दिया था। नानो आप उमर के कमरे में गई थी? अलीज़ा ने वहीं बैठे बैठे बुलंद आवाज में पूछा। नहीं अंदर तो नहीं गई, लेकिन तुम क्यों पूछ रही हो? नानो ने किचन से बाहर आए बगैर जवाब दिया। ऐसे ही, उसने एक बार फिर बुलंद आवाज में कहा। इसका मतलब है नानो ने वो बोतलें नहीं देखी। ये तो अच्छा ही हुआ, वरना नानो को और तकलीफ होती। उन्होंने तो कभी ये सोचा ही नहीं होगा कि उमर ड्रिंक करेगा और फिर यूं उनके घर पर, उनके सामने। और हाँ, इसीलिए उमर ने भी दरवाजा खोले बगैर नानो को जवाब दिया होगा, ताकि नानो अंदर आकर बोतलें ना देख सके। मगर आखिर उमर ये सब कुछ क्यों कर रहा है? वो तो कभी भी ऐसा नहीं था ना। उसका जहन एक बार फिर उलझ गया था और सीन हुआ यहां पे खत्म।
اسے کہیں بہت دور سے شور کی آواز سنائی دے رہی تھی اور لاشعور میں اٹھنے والا شور آہستہ آہستہ جیسے بلند ہو رہا تھا، یوں جیسے دروازے پہ کوئی دستک دے رہا ہو، اور شعور نے آہستہ آہستہ اس شور کو پہچان لیا تھا۔ عمر نے اوندھے پڑے ہوئے آنکھیں کھولنی شروع کی تھیں اور چند ہی لمحے بعد وہ آنکھیں کھولنے میں بالکل ہی ناکام رہا تھا، لیکن پھر کچھ جدوجہد کے بعد اس نے آنکھیں کھولی۔ کمرے میں روشنی تھی اور کچھ دیر تک تو وہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو پہچاننے کی کوشش کرتا رہا، اور پھر اس کا دھیان دروازے پر ہونے والی دستک پر گیا۔ کوئی بڑی ہی مستقل مزاجی سے دروازہ بجا رہا تھا اور ساتھ اس کا نام بھی لے رہا تھا۔ عمر کا سر چکرا رہا تھا اور وہ لیٹے لیٹے ہی کروٹ لے کر سیدھا ہوا اور اس آواز کو پہچاننے کی کوشش کرنے لگا۔ آواز کو شناخت کرنے میں سے کچھ تو وقت لگا تھا، لیکن وہ آواز کو پہچان گیا۔ وہ آواز تھی نانو کی، اور وہ بار بار اسی کا نام پکار رہی تھی، اور وہ تب کہنے لگا، گرینی میں جاگ گیا ہوں، ابھی تھوڑی دیر تک باہر آتا ہوں۔ اس نے بے اختیار بلند آواز میں ان کی آواز کے جواب میں کہا تھا، اور اس وقت اس کے دروازے پر ہونے والی دستک اس کے اعصاب کو جھنجھوڑ رہی تھی اور وہ اسے روک دینا چاہتا تھا، اور پھر یکدم دستک رک گئی۔ ٹھیک ہے عمر، جلدی باہر آ جاؤ، بہت دیر ہو گئی ہے، میں کھانا بھی لگوا رہی ہوں، اس نے گرینی کو کہتے ہوئے سنا تھا، اور وہ کچھ کہے بغیر ہی چپ چاپ بستر میں پڑا رہا اور انگلیوں کے پوروں سے اس نے اپنی کن پٹیوں کو دبانے کی کوشش کی تھی، مگر وہ سر میں ہونے والی اس تکلیف سے نجات حاصل نہیں کر سکا تھا۔ اس کے لیے ساری کیفیات نئی نہیں تھی، وہ جانتا تھا کہ وہ زبردست قسم کے ہینگ اوور کا شکار ہو رہا ہے۔ کچھ دیر وہ اسی طرح لیٹا اپنے اعصاب کو پرسکون کرنے کی کوشش کرتا رہا، اور پھر جدوجہد کرتے ہوئے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ اس نے سر کو 2-3 بار جھٹک کر کمرے میں لگے ہوئے وال کلاک پر نظر دوڑانے کی بھی کوشش کی تھی، مگر وہ وقت دیکھنے میں کامیاب نہیں ہو سکا تھا، اور سامنے تپائی پر پڑی ہوئی بوتلوں نے ایک بار پھر رات کے تمام مناظر اس کے سامنے کر دیے تھے۔ اس کے ہونٹوں پر ایک تلخ مسکراہٹ ابھری تھی، اور وہ سوچنے لگا کہ اس کمرے کے باہر ایک بار پھر وہی شیطان ہوگا، کاش میں یہاں سے غائب ہو سکتا۔ اس نے کمبل کو ایک جھٹکے سے دور پھینکتے ہوئے سوچا تھا، اور بیڈ سے کھڑا ہونے کی کوشش میں وہ لڑکھڑا گیا تھا، اسے وامٹنگ آ رہی تھی، اور چند لمحوں کے لیے وہ ایک بار پھر بیڈ پر بیٹھ گیا، اور پھر ہمت کر کے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے کن پٹیوں کو دباتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا، اور لڑکھڑاتے قدموں سے وہ ڈریسنگ روم کی طرف چلا گیا۔ ڈریسنگ روم میں داخل ہونے کے بعد اس نے وارڈروب میں پڑا ہوا بریف کیس نکالا، اور اب وہ جلد از جلد اس ہینگ اوور سے نجات حاصل کرنے کے لیے بریف کیس میں پڑی ہوئی گولیاں لینا چاہتا تھا، لیکن بریف کیس کھولنے کے بعد بھی وہ بریف کیس میں سے اپنی مطلوبہ گولیاں تلاش نہیں کر پایا تھا۔ اف، کیا کروں میں؟ اس نے بریف کیس کو دور پھینک دیا اور کچھ دیر گھومتے ہوئے سر کو دونوں ہاتھوں سے پکڑے ڈریسنگ ٹیبل کے سٹول پر بیٹھا رہا، پھر وہ اٹھ کر لڑکھڑاتے قدموں سے واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ نل کو پوری رفتار سے کھولتے ہوئے وہ واش بیسن کے سامنے جھک کر دائیں ہاتھ کی انگلیاں اپنے حلق میں ڈالنے لگا، اور یہ کوشش کامیاب رہی۔ اسے اپنا معدہ خالی ہوتا ہوا محسوس ہوا تھا، مگر اس کے چکراتے ہوئے سر کو زیادہ افاقہ نہیں ہوا تھا۔ چند منٹوں کے بعد اس نے صابن سے ہاتھ دھونے کے بعد اپنے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارنے کی کوشش کی، مگر یہ ترکیب بھی کچھ زیادہ فائدہ مند ثابت نہیں ہوئی۔ چند لمحے وہ وہیں کھڑا رہا اور پھر کچھ بے چارگی کے عالم میں واش روم سے نکل آیا۔ اب کچن میں جانے کے علاوہ اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ جانتا تھا کچن میں اس وقت خانزامہ کے علاوہ گرینی بھی ہوں گی، شاید علیزے بھی، اور وہ اس حالت میں لوگوں کے سامنے نہیں جانا چاہتا تھا، لیکن اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے وہ ڈریسنگ روم سے نکلا اور پھر اپنے کمرے کے دروازے تک پہنچ گیا۔ دروازے کی نوب پر ہاتھ رکھتے اس نے لاک کھولنے کی کوشش کی اور وہ ٹھٹک گیا۔ اسے بہت اچھی طرح یاد تھا کہ رات کو علیزے کے کمرے سے نکلنے کے بعد اس نے سب سے پہلا کام دروازے کو لاک کرنے کا کیا تھا، لیکن اس وقت لاک کھلا ہوا تھا۔ وہ ہینگ اوور کا شکار تھا، مگر وہ رات کو ہونے والے تمام واقعات یاد کر سکتا تھا، اور اسے اچھی طرح یاد تھا کہ اس نے دروازے کو خود لاک کیا تھا تاکہ علیزے یا پھر کوئی بھی اور دوبارہ اس کے کمرے میں نہ آئے، اور اس کے بعد وہ ڈرنک کرنے لگا تھا۔ اور اب یہ دروازہ کیسے کھلا ہوا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ
कोई ना कोई रात के किसी वक्त या फिर सुबह मेरे कमरे में मुझे देखने आया होगा, लेकिन वो कौन हो सकता है? उसने नॉब पर हाथ रखे हुए चंद लम्हे झुंझुलाते हुए सोचा और फिर जैसे उसके जहन में एक झमाका हुआ था और वो होंठों को भींचते हुए अपने कमरे से बाहर निकल आया और लाउंज से गुजरकर वो अब किचन में आ गया था। और ग्रैनी ने जैसे उसे देखा तो कहने लगी, ओ तुम उठ गए। उसने कोई जवाब नहीं दिया और उनकी तरफ देखे बगैर वो फ्रिज की तरफ बढ़ गया। तुम्हें कुछ चाहिए? ग्रैनी ने उसे फ्रिज का दरवाजा खोलते हुए देखकर पूछा तो उसने अब भी कोई जवाब देने के बजाय फ्रिज के अंदर झांकते हुए सिरके की बोतल तलाश करनी शुरू कर दी। ग्रैनी अब कुछ भी कहने के बजाय खामोशी से उसकी हरकत को देखती गई। वो सिरके की बोतल निकालकर किचन में पड़ी हुई छोटी सी डाइनिंग टेबल की कुर्सी खींचकर उस पर बैठ गया। मुरीद बाबा, एक ग्लास में थोड़ा सा पानी दे दें। उसने सिरके की बोतल खोलते हुए कहा और ग्रैनी दम्बखुद उसकी कार्रवाई देख रही थी। मुरीद बाबा ने खामोशी से एक ग्लास में थोड़ा सा पानी डालकर उसकी तरफ बढ़ाया और उसने सिरके की बोतल में से कुछ सिरका उस ग्लास में उंडेला और ग्लास हाथ में लेकर उसे पीने लगा। चंद घूंट पीने के बाद उसने यकदम खुद को बेहतर महसूस किया और ग्लास में उसने कुछ और सिरका उंडेला और फिर ग्लास हाथ में लेकर उठ खड़ा हुआ। इस पर नानो ने उससे कुछ कहने की कोशिश नहीं की थी। वो सब कुछ समझ चुकी थी और इस वक्त वो उसे शर्मिंदा नहीं करना चाहती थी। वो ग्लास लेकर किचन के दरवाजे से निकला और उसकी नजर लाउंज के सामने वाले सोफे पर बैठी हुई अलीजे पर पड़ी। लाउंज से पहले गुजरते हुए अलीजे की तरफ पुश्त होने की वजह से शायद उसे देख नहीं सका था, लेकिन अब अलीजे उसके बिल्कुल सामने थी और उमर यकदम गजबनाक हो गया था और उसने बुलंद आवाज में अलीजे से कहा, दूसरों के मामलात में इतनी दिलचस्पी क्यों होती है तुम्हें? और अलीजे ने बेहद हैरानी के आलम में उसे देखा था कि इसे क्या हो गया है। वो थोड़ी देर पहले ही तो उसके सामने से गुजरकर किचन में गया था और अब किचन से बाहर निकलकर वो एकदम स्टोन में से बात करने लगा था। उसकी आवाज की करख्तगी और चेहरे पर मौजूद खफगी अलीजे को खौफजदा करने के लिए काफी थी। वो जर चेहरे से उसके जुमले का मकसद समझने की कोशिश करने लगी और फिर वो कुछ और आगे बढ़ा और अलीजे ने उसके पीछे नानो को भी किचन से निकलते हुए देखा। क्या हुआ उमर बेटा, शोर क्यों कर रहे हो? मेरा दिमाग खराब हो गया ना, इसलिए मैं शोर कर रहा हूं। और वो नानो की बात पर और भी बिगड़ गया। आखिर हुआ क्या है जिस पर इतने नाराज हो रहे हो? नानो नरमी से उसके बाजू पर हाथ रखते हुए पूछा। आप ये सवाल मुझसे नहीं, इनसे पूछें। उसने अलीजे की तरफ इशारा किया जो बिल्कुल बेहिस्सो हरकत सोफे पर बैठी हुई थी और नानो को जैसे हैरत का एक झटका लगा। अलीजे से पूछो? अलीजे ने अब क्या किया है? इसके नजदीक दूसरों की जिंदगी तमाशा है जिसे देखकर एंजॉय करना इसका फर्ज बनता है। नानो उसकी बात बिल्कुल नहीं समझी थी। उमर, उमर मुझे बताओ इसने क्या किया है? मैंने आपसे कहा ना कि मुझसे मत पूछें, इससे पूछें। उमर उसकी बात पर यकदम भड़का था और नानो ने हैरत से अलीजे को देखा जिसका चेहरा सफेद हो गया था। उसके तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि उमर कमरे में आने की बात पर इतना भड़क उठेगा। क्या हक पहुंचता है तुम्हें कि तुम लोगों की जातियात में दखल अंदाजी करो, मुंह उठाकर चोरी छुपे दूसरों के कमरों के लॉक खोलकर वहां आ जाओ? उसकी आवाज इतनी बुलंद और लहजा इतना तल्ख था कि अलीजे के हाथ पैर कांपने लगे थे। अरे मैं पूछता हूं तुम होती कौन हो ये सब कुछ करने वाली? ये घर तुम्हारा या तुम्हारे बाप का नहीं है कि तुम यहां के हर कमरे में झांकती फिरो? और वो उंगली उठाकर तेज आवाज में उससे कह रहा था, जितना हक तुम्हारा इस घर पर है उतना ही मेरा है, इसलिए तुम्हें अपनी हुदूद का पता होना चाहिए। और फिर यहां पे नानो ने मुदाखलत की और कहने लगी, उमर बेटा इतने गुस्से में आने की जरूरत नहीं है, अलीजे का तो कोई कसूर नहीं है, मैंने ही इसे तुम्हारे कमरे में जाने के लिए कहा था। नानो ने बड़ी नरमी से उसे रोकने की कोशिश की और उमर को एकदम धचका लगा। हाँ आपने कहा था?
ہاں میں نے کہا تھا۔ عمر نے اپنے بازو پر رکھا ان کا ہاتھ ایک جھٹکے سے ہٹا دیا۔ کیوں کہا تھا آپ نے؟ تمہیں اتنی دیر ہو گئی تھی، تم اٹھ ہی نہیں رہے تھے، تمہیں پریشان ہوگی، اس لیے میں نے علیزہ سے کہا کہ وہ لاک کھول کر اندر جائے اور دیکھے کہ تم ٹھیک ہو۔ نانو نے بہت مہارت سے جھوٹ بولتے ہوئے کہا تھا۔ آپ بھی سن لیں، میں جب چاہوں گا اٹھوں گا، اور آپ کو بھی کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اس طرح میرے کمرے میں جاسوس بھیجیں۔ وہ اب نانو سے الجھنے لگا تھا۔ کیوں؟ مجھے تمہارے بارے میں پریشان ہونے کا کوئی حق نہیں ہے کیا؟ نانو نے اسے شکوہ کیا۔ نہیں، آپ کو میرے بارے میں پریشان ہونے کا حق نہیں ہے اور نہ ہی اس کی ضرورت ہے۔ میں یہاں اس لیے نہیں آیا کہ اپنے بیڈ روم میں بھی آزادی سے نہ رہ سکوں۔ لیکن عمر بیٹا، جو لوگ تم سے محبت کرتے ہیں وہ… اس نے جھنجھلاتے ہوئے انداز میں نانو کی بات کاٹ دی۔ جہنم میں جائیں وہ لوگ جو مجھ سے محبت کرتے ہیں، مجھے ضرورت نہیں ہے کسی کی بھی محبت کی اور نہ ہی محبت کرنے والوں کی۔ میں تھک چکا ہوں اور تنگ آ چکا ہوں ان لغویات سے۔ اس کے لہجے میں اتنی بیزاری تھی کہ نانو چپ رہ گئی۔ وہ جھنجھلایا ہوا اپنے کمرے کی جانب چلا گیا، لیکن جاتے جاتے وہ ایک بار پھر رک گیا اور اس نے انگلی اٹھا کر علیزہ سے کہا، آئندہ کبھی ایسی کوئی حرکت میرے ساتھ مت کرنا۔ اور اس کے جواب یا رد عمل سے پہلے وہ لاؤنج سے نکل گیا تھا، اور چند لمحے بعد علیزہ نے ایک دھماکے کے ساتھ اس کے کمرے کا دروازہ بند ہوتے ہوئے بھی سنا، اور نانو وہیں کھڑی رہی۔ اور اب علیزہ کے لیے ان سے نظر ملانی مشکل ہو گئی تھی۔ وہ یکدم اٹھ کر ہی بھاگتی لاؤنج سے نکل گئی تھی، اور اس نے عقب میں نانو کی آواز سنی تھی، مگر وہ رکی نہیں تھی۔ وہ ان کے سامنے شاید رونا نہیں چاہتی تھی، اور وہ سوچنے لگی، یہ مجھ سے اس طرح سے کیسے بات کر سکتا ہے؟ اسے اب یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب عمر نے اس سے سنایا تھا۔ اس نے صوفے پر بیٹھ کر دونوں ہاتھوں سے اپنے چہرے کو چھپا لیا۔ عمر اتنا تلخ کیسے ہو سکتا ہے بھلا، اور وہ بھی میرے ساتھ؟ اس نے بہتے ہوئے آنسوں کے ساتھ سوچا تھا۔ اس نے تو مجھے کبھی اس طرح نہیں ڈانٹا، کبھی یوں بات بھی نہیں کی، تو اب کیوں؟ اس کے آنسوں کی رفتار میں اور اضافہ ہو گیا۔ اس طرح سب کے سامنے اس نے… کیا وہ مجھے اتنا ناپسند کرتا ہے؟ اور اب اس کا دل ٹوٹنے لگا تھا۔ لیکن میں نے ایسا کچھ کیا بھی تو نہیں ہے، میں تو… اور تبھی اس نے اپنے کمرے کے دروازہ کھلنے کی آواز سنی تھی، اور وہ جانتی تھی کہ نانو اس کے پیچھے آئی ہوں گی، اور یکدم اس کے وجود کو شرمندگی نے اپنی گرفت میں لے لیا تھا۔ اس کی وجہ سے عمر نے نانو کے ساتھ بدتمیزی کی تھی، اور اس نے چہرے سے اپنے ہاتھ نہیں ہٹائے تھے۔ نانو آئی اور اس کے پاس صوفے پر بیٹھ گئی، اور انہوں نے بڑی شفقت سے اپنا بازو اس کے گرد پھیلایا۔ بیٹا، تمہیں اس کے کمرے میں اس طرح نہیں جانا چاہیے تھا۔ اس نے ان کی دھیمی سی آواز سنی تھی۔ آئی ایم سوری نانو، میں بہت پریشان تھی، اس لیے میں صرف یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ وہ ٹھیک ہے نا۔ اس نے اسی طرح چہرہ ڈھانپے اور سسکیوں میں کہا تھا۔ میں جانتی ہوں بیٹا، مگر پھر بھی تمہیں اس کے کمرے میں اس طرح نہیں جانا چاہیے تھا۔ وہ اس وقت ذہنی طور پر بہت پریشان ہے، اور معمولی سی بات بھی اسے مشتعل کرنے کے لیے کافی ہے۔ اس لیے آئندہ تم احتیاط کرنا، نانو نے اس کی پشت تھپتھپاتے ہوئے کہا تھا۔ لیکن کیا نانو آپ کو بھی لگتا ہے کہ میں اس کا تماشا… اور اس سے آگے وہ کچھ کہہ نہیں سکی کیونکہ اسے رونا آ گیا تھا۔ آخر اس نے اتنی بڑی بات کہی کیوں نانو؟ میں سمجھ سکتی ہوں، لیکن بیٹا اب رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اور ویسے بھی اس وقت اس سے کسی بھی بات کی توقع کی جا سکتی ہے، اور ان باتوں پر کڑنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بہتر یہی ہے کہ سب کچھ بھلا دیا جائے۔ انہوں نے اس کو سمجھاتے ہوئے کہا تھا۔ اچھا شاباش، اب رونا بند کرو، مجھے پتا ہے کہ تمہیں اس کی باتوں سے تکلیف ہوئی ہے، لیکن خود بھی وہ اس وقت تکلیف میں ہی ہے، اور دیکھنا جب وہ نارمل ہو جائے گا نا تو اسے خود ہی اپنی غلطی کا احساس ہو جائے گا۔
जैसे नानू ने उसे दिलासा दिया था, और वो फिर बहुत देर तक उनके पास बैठी रही। उठकर जाने से पहले उन्होंने एक बात कही थी, लंच की टेबल तैयार हो चुकी है और उमर भी आने वाला होगा, तो तुम भी आ जाओ। नानू आप जाएं, मुझे भूख नहीं है। वो अब उमर का दोबारा सामना नहीं करना चाहती थी। नहीं अलीजा बेटा, ये अच्छी बात नहीं है। मैंने तुमसे कहा है कि इस वक्त उससे नाराज होने का कोई फायदा नहीं है। तुम नाराज होगी तो वो और पीछे हट जाएगा। इस वक्त उसकी हर तल्ख बात को नजरअंदाज करना चाहिए ना। तुम लंच बाहर आकर करोगी, मैं यही चाहती हूं, और ये महसूस ना करे वो कि हम उसकी किसी भी बात पर नाराज हैं, ठीक है? नानू ने एक बार फिर बड़ी मुलायमत से उसे समझाते हुए कहा था। अच्छा ठीक है नानू, मैं थोड़ी देर में आती हूँ, उसने चंद लम्हे सोचने के बाद कहा, और नानू मुस्कुराकर कमरे से निकल गई। अलीजा ने वॉशरूम में जाकर मुंह पर पानी के छींटे मारने शुरू कर दिए, और वॉश बेसिन के ऊपर लगे हुए आईने में उसने अपना चेहरा भी देखा। उसकी आंखें सुर्ख और सूजी हुई थी, और इस वक्त उसके सामने जाने पर भी अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि वो रोती रही है। लेकिन वो बाहर ना जाकर भी एक बार फिर नानू को नाराज नहीं करना चाहती थी, तो उसने टॉवल स्टैंड से तौलिया लेकर चेहरा खुश किया और फिर कमरे से बाहर निकल गई। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। आगे क्या होगा वो हम जानेंगे अगले एपिसोड में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज।